अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम 585 ईस्वी में हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 15 साल को पहुंच गई है और मक्का के अंदर दो कबीले कुरैश और कैस, इनके दरमियान एक जंग लगी हुई है जिसको सीरत और तारीख़ की किताबों में हर्बुल फुज्जार के नाम से याद किया जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचाओं के इसरार पर इस जंग के अंदर हिस्सा लिया, लेकिन बराह रास्त क़िताल नहीं फरमाया था और अपने चचाओं को तीर उठा उठा कर पकड़ाते थे। उलमा ने जो सीरत की किताबों में लिखा है कि इस जंग को हर्बुल फुज्जार क्यों कहते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जंग के अंदर हिस्सा क्यों नहीं लिया बराह रास्त और क़िताल क्यों नहीं फरमाया, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जो थी वो 15 साल की थी और आप क़िताल की उम्र को पहुंच चुके थे। इसके बारे में रौदुल अनफ एक किताब है, उसके अंदर अहमद सुहैली रहिमहुल्लाह लिखते हैं, इन्नमा लम युक़ातिल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा अमामिही व काना युम्बिलु अलैहिम, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचाओं के साथ मिलकर क़िताल नहीं फरमाया बराह रास्त, बल्कि वो उनको तीर उठा उठा कर पकड़ाते थे। वक़द काना बलग़ सिन्नल क़िताल, हालांकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उम्र थी वो क़िताल की हो चुकी थी। फिर आगे उसकी वजह बताते हैं, लिअन्नहा कानत हर्ब फुज्जार, क्योंकि ये हर्ब फुज्जार थी, उन महीनों के अंदर लड़ी गई थी जिन महीनों के अंदर कत्ल गारत करना, क़िताल करना, खून बहाना ये जायज़ नहीं था, इसलिए इसको हर्ब फुज्जार कहा जाता है। वकानु कुल्लुहुम कुफ्फारा, दूसरी वजह ये बताई कि दोनों कबीले वाले कुरैश और कैस जो थे वो दोनों मुशरिक थे, काफिर थे। वलम यअज़िनिल्लाहु लिमुमिनिन अन युक़ातिला इल्ला लितकूना कलिमतुल्लाहि हियल उलिया, और अल्लाह ताला ने किसी मुमिन को इजाज़त नहीं दी कि वो क़िताल करे दुनिया के अंदर कत्ल गारत करने के लिए, खून बहाने के लिए, माल इकट्ठा करने के लिए नहीं, बल्कि मुमिन जब भी लड़ता है उसका मकसद लड़ने का सिर्फ यही होता है कि वो अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए लड़े। चूंकि कुरैश और कैस ये दो कबीले दोनों मुशरिक थे और आपस में दुनियावी मकसद के लिए, गरज के लिए लड़ रहे थे, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बराह रास्त क़िताल नहीं फरमाया और अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाई। कुछ उलमा जो सीरत के उलमा हैं उनका कहना है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक जो थी वो हर्बुल फुज्जार के वक़्त 20 साल थी, कुछ कहते हैं कि 15 साल थी। अब दो तरह के अक़वाल हैं, इन अक़वाल के अंदर हम तत्बीक और तरजीह कैसे देंगे? तो बाज़ उलमा ने तत्बीकन ये कहा है कि जब जंग का आगाज़ हुआ था उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 15 साल थी और 5 साल ये जंग जारी रही और जब जंग ख़त्म हुई तो उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक जो थी वो 20 साल की थी। जब ये जंग ख़त्म हो गई और दोनों कबीले वाले जो थे अपने घरों को लौट रहे थे, तो उन दिनों के अंदर कुरैश वालों ने एक एग्रीमेंट साइन किया जो कि बहुत ही तारीखी एग्रीमेंट था, जिसको सीरत की किताबों में हिल्फुल फुदूल का नाम दिया जाता है। इसको हिल्फुल फुदूल क्यों कहा जाता है और इसका मकसद क्या था, इसको हम थोड़ा सा बाद में जानते हैं। इससे पहले हम एक वाकया सुन लेते हैं जो कि सबब बना इस एग्रीमेंट को साइन करने का। यमन के कबीला जुबैद, वहां से एक ताजिर मक्का आया तिजारत की गरज के लिए। मक्का जब पहुंचा तो उसने अपना जो सामान तिजारत था वो आस इब्न वाइल अस्सहमी, जो मक्का का एक बड़ा हसब और नसब वाला और बड़ी जाह वाला आदमी था, उसको बेच दिया। बेचने के बाद जब उस कबीला जुबैद के ताजिर ने आस से कहा कि भाई इसकी जो कीमत है वो तो अदा करो, तो आस इब्न वाइल ने कीमत देने से इनकार कर दिया और टाल मटोल के अंदर लगा रहा। उस ताजिर ने कुछ दिन इंतजार किया लेकिन कोई बात नहीं बनी। उसने सोचा कि जो कुरैश के बाकी लोग हैं उनसे मैं बात करता हूं, वो मेरी मदद करेंगे इससे कीमत लेने में, लेकिन कोई भी आस इब्न वाइल का नाम सुनकर आगे नहीं बढ़ता था क्योंकि उसकी एक मंजिल थी कुरैश के अंदर, तो बात नहीं बनी। तो उस ताजिर ने क्या किया कि वो सुबह फजर के बाद जबल अबी कुबैस
پہاڑ کا نام ہے، اس کے اوپر چڑھ گیا اور اس کے اوپر چڑھ کر اس نے کچھ اشعار کہے، یا اہل فہر لمظلوم بضاعته ببطن مکہ ناء الدار والنفر ومحرم اشعث لم يقض عمرته یا للرجال بین الحجر والحجر ان الحرام لمن ماتت کرامته ولا الحرام لثوب الفاجر الغدر۔ یہ اشعار اس نے پہاڑ کے اوپر کھڑے ہو کر پڑھے، جس کا مقصد یہ ہے، ان اشعار کا مطلب یہ ہے کہ ایسا آدمی جو بہت دور سے آیا ہے تجارت کی غرض کے لیے اور اس نے احرام باندھا ہوا ہے اور اس کے جو کپڑے ہیں وہ مٹی سے بھرے ہوئے ہیں سفر کی وجہ سے، اب یہاں پر آ کے میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اور اس نے آواز دی فہر والوں اور مکہ والوں میری مدد کرو۔ تو جب یہ اشعار پڑھے تو کچھ لوگ اس کی مدد کے لیے کھڑے ہو گئے۔ ان کھڑے ہونے والوں میں جو لوگ تھے وہ 3 زیادہ اہم لوگ تھے۔ ایک تھا فضل بن فضالہ، فضل بن وداع اور فضیل بن حارث۔ یہ 3 لوگ زیادہ آگے تھے، کیونکہ تینوں کے نام فضل اور فضیل تھے، تو فضل اور فضیل سے ملا کر اس کا ایک نام رکھ دیا فضول، جس طرح حسن اور حسین کو حسنین، اس طرح اس کا حلف الفضول کے نام سے اس کا نام رکھا۔ اس ایگریمنٹ کا مقصد یہ تھا کہ کوئی بھی آدمی چاہے وہ مکہ کا رہنے والا ہو یا باہر سے مکہ میں آیا ہو، اگر اس کے ساتھ کوئی ظلم ہوا ہے، نا انصافی ہوئی ہے، تو ہم اس کے ساتھ دیں گے اور اس کا جو حصہ ہے وہ اس کو لے کر دیں گے۔ جب اب آتے ہیں ہم اپنے پرانے واقعے کی طرف، جب حرب الفجار ختم ہو گئی تو لوگوں نے کہا کہ کیوں نہ ہم وہ ایگریمنٹ جو حلف الفضول پہلے تھا اس کو تجدید کرتے ہیں۔ تو زبیر بن عبد المطلب وہ آگے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ ہاں، ہم اس حلف الفضول کو دوبارہ سے اس کی تجدید کرتے ہیں، اس کو رینیو کرتے ہیں، دوبارہ سے ہم اس پر اکٹھے ہوتے ہیں تاکہ اس طرح کی جنگیں جو ہیں وہ دوبارہ مکہ کے اندر نہ ہوں۔ اور اس ایگریمنٹ کا ذکر جو ہے انہوں نے اپنے اشعار کے اندر بھی کیا تھا، ان الفضول تعاقدوا وتعاہدوا الا یقیم ببطن مکہ ظالم، کہ 3 لوگوں نے اکٹھے ہو کر ایگریمنٹ کیا اس بات پر کہ مکہ میں کوئی بھی آدمی ظالم نہیں رہ پائے گا۔ والامر علیہ تعاہدوا وتواثقوا والجار والمعتر فیہم سالم، اور اس میں یہ کوئی بات نہیں کہ مکہ کا رہنے والا ہو، مکہ سے باہر کا رہنے والا ہو، کوئی بھی آدمی ہو تو ہم اس کی مدد ضرور کریں گے۔ تو زبیر بن عبد المطلب نے دوبارہ لوگوں کو اکٹھا کیا اس ایگریمنٹ پر اور عبداللہ بن جدعان کے گھر پر اکٹھے ہوئے۔ عبداللہ بن جدعان انہوں نے کھانا بنایا، لوگوں کو کھانا کھلایا، وہاں پر ایگریمنٹ سائن ہوا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک اس وقت 20 سال تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایگریمنٹ کے وقت وہاں پر موجود تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر مجھے کوئی سرخ اونٹ بھی دیتا اس ایگریمنٹ کے بدلے میں تو میں ان سرخ اونٹوں کو قبول نہیں کرتا بلکہ ایگریمنٹ کو قبول کر لیتا۔ سرخ اونٹ جو ہیں وہ عربوں کے ہاں بہت ہی قیمتی اثاثہ اور مال ہوتے ہیں، بڑی ویلیو ہوتی ہے ان کی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی لینے سے انکار کر دیا اور پھر فرمایا کہ لو ادعا الیہ فی الاسلام لاجبت، اور اگر اسلام میں نبوت کے بعد جب آپ کو نبوت مل گئی، اور فرمایا کرتے تھے کہ اگر اس طرح کی ایگریمنٹ کے وقت کہ اگر اس طرح کے ایگریمنٹ کی طرف مجھے دوبارہ بلایا جائے گا تو میں اس ایگریمنٹ کو ضرور قبول کروں۔ جن صاحب کے گھر یہ ایگریمنٹ ہوا تھا ان کا نام ہے عبداللہ بن جدعان، اور وہ رشتے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے چچا زاد بھائی تھے، بہت مہمان نواز تھے، بہت لوگوں کو کھانا کھلاتے تھے، مدد کہتے تھے۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اے اللہ کے نبی، عبداللہ بن جدعان بڑے مہمان نواز تھے، لوگوں کی مدد کرتے تھے، کیا ان کا یہ کھانا کھلانا، مہمان نوازی کرنا ان کو قیامت کے دن کوئی فائدہ دے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، کیونکہ اس نے یہ دعا نہیں کی، رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین، اے اللہ میرے گناہوں کو قیامت کے دن معاف فرما دے، کہ ان کے اندر، کیونکہ وہ ایمان کے بغیر چلے گیا اور انہوں نے استدعا نہیں کی اپنے رب سے گناہوں کے بخشوانے کی۔ اور غریب الحدیث جو کہ ابن قتیبہ کی حدیث ہے کی کتاب ہے، اس میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روایت نقل کرتے ہیں کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی دھوپ کے وقت میں چلا کرتے اور راستے میں عبداللہ بن جدعان کا گھر آ جاتا تو وہ ان کی دیوار میں ان کی دیوار کے سائے میں وہ کچھ دیر کے لیے سستانے کے لیے کھڑے ہو جاتے۔ آج کی قسط یہیں تک ہی، امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی قسط میں ہم اس پر بات کریں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جوانی میں
کون کون سے کام کیے، کس کس قسم کی تجارت کی، کیا کیا کام کیے۔ ھذا وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔